نبی ہیں، ان کے بعد بھی نبی ہیں، رسول نہیں آیا. رسول پہلے حضرت نوح علیہ السلام ہے جو زمین والوں کی طرف بھیجے گئے. جب لوگوں میں کفر آ جاتا نا کہ وہ انکار کر دیتے ہیں بنیادی باتوں کا، اللہ کا آخرت، پھر رسول آتا. جو نبی ہوتا اس کا کام آسان ہوتا کہ لوگ نبی اللہ کو مان رہے ہوتے ہیں، کتابوں کو مان رہے ہیں، مگر ان میں کچھ عملی خرابیاں آ جاتی ہیں، گناہ کرنے لگتے ہیں، ہوتے کلمہ گو. ان کی اصلاح کے لیے صرف نبی کافی ہوتا، مگر جب لوگ کافر بھی ہو جاتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنے لگتے ہیں، آخرت کا انکار کرنے لگتے ہیں، اس وقت پھر جو نبی آتا ہے وہ رسول النبی آتا ہے، رسول نبی. تو اسی لیے حدیث پاک میں فرمایا گیا قیامت کے دن بھی لوگ کہیں گے کہ نوح تو پہلا رسول ہے زمین والوں کی طرف، اس لیے ہماری سفارش کر. اللہ نے ان سے شروع کیا. ان کے زمانہ تک یہ ہے کہ لوگ ٹھیک ہے قتل کرتے تھے دوسرے، مگر کفر شرک جو ہے نا کہ اللہ کو ماننا شرک کے ساتھ شروع کیا، آخرت کے من کرو گے، تو حضرت نوح علیہ السلام ہے. اور نوح علیہ السلام نے عرصہ بھی بڑا گزارا. کسی نبی کی عمر اللہ نے اس طرح نہیں وضاحت کے ساتھ بیان کی جس طرح ان کی کیا، کہ 950 سال نوح علیہ السلام عمر رہے. اور یہ بھی وہ عمر ہے جو کہا کہ طوفان سے پہلے، عذاب آنے سے پہلے 950 سال گزارے، پھر پکڑ ہوئی، عذاب آیا، برباد ہو گئے. نوح علیہ السلام ان کے ساتھ ہی زندہ رہے، اس کے بعد بھی زندہ رہے. لوگ 1000 سے زیادہ لکھتے ہیں، تو پہلی عمر بھی نہیں اس میں داخل، بعد والی بھی نہیں، صرف نبوت کا زمانہ کہ جو بے ایمان قوم میں آپ نے تبلیغ میں گزارا 950 سال. اب سورہ نوح پڑھیں تو نوح علیہ السلام کی محنت، ان کی کوشش جو ہے نا، اس پر آدمی سوائے ان کے لیے درود و سلام پڑھے بغیر نہیں رہ سکتا. فرمایا میں نے رات، میں نے دن، میں نے تنہائی میں، مجموع میں چیخ چیخ کر رو رو کر اللہ اس قوم کو دعوت دی، مگر فلم یزدہم دعائی اللہ، جوں جوں میں نے پکارا یہ دور ہی بات کسی نے نہیں سنی. بلکہ ابن کثیر فرماتے ہیں بوڑھے اپنے کندھوں پر اپنے پوتوں کو لے کر آتے، آپ کے منہ پر پتھر مارتے اور اپنے پوتے کو کہتے اس بجنون، اس پاگل کی بات نہ مانو. اور ایک دن اللہ کے رسول علیہ السلام صحیح بخاری میں آتا بیان کر رہے تھے، اس طرح پونچھ رہے تھے اپنا ماتھا، رو رہے تھے، فرماتے میں تمہیں ایک نبی کا حال سنا رہا ہوں کہ جب وہ تبلیغ کے لیے نکلتے تھے لوگ انہیں زخمی کر دیتے تھے، خون بہتا تھا، مگر وہ یہی کہتے تھے کہ اللہ میری قوم کو ہدایت دے، یہ جانتے نہیں. تو نوح علیہ السلام کی اللہ نے مثال دی رسول کریم کی تسکین کے